ایک طرف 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 ایک طرف آدھا اے دی ایک طرف آدھا اے دی ایک طرف حاسدی ایک طرف آدھا اے دی ایک طرف حاسدی بندہ ہے تنہا شہا بندہ ہے تنہا شہا شہا تم پہ کروڑوں درود کیوں کہوں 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 کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے بس ہوں میں تم ہو میں تم پر فدا کروڑوں درود تم ہو میں تم پر فدا تم ہو میں تم پر فدا تم پہ کروڑوں درود کر دو کر دو کر دو کر دو کر دو عدوں کو تباہ حاسدوں کو روبرا کر دو عدوں کو تباہ حاسدوں کو روبرا اہل ولا کا بھلا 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 اہل ولا کا بھلا تم پہ کروڑوں درود تم سے جہاں کا نظام تم پہ تم سے جہاں کا نظام تم پہ کروڑوں درود تم پہ کروڑوں سلام تم پہ کروڑوں درود آنکھ عطا کیجئے یا رسول اللہ آنکھ عطا کیجئے اس میں زیادہ کیجئے آنکھ عطا کیجئے اس میں زیادہ کیجئے جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود سامین و حضرات عاشقان مصطفی غلام مصطفی ماما جے سامو تقریر کرن جلا رہا بیٹھو صرف ائی صرف محمدی لسٹ میں نالو لکھرائیدم گرمی بھی تمام گھنی آہے پر اج تماں جے عشق ائی محبت کے سلام بس ما یو یار زر کھن نام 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 سچے عقیدے سان سچی محبت سان دلوارے برتن کے سدو رکھنا سائیں تواں جو کم آہے ان دلوارے برتن کے بھرن سرکار مدینہ شان شاہ مدینہ جو کم آہے یو بھی عرض رکھنا سچے عقیدے سان سچی محبت سان خالی جول کے سدھو رکھنا سائیں تواں جو کم آہے ان خالی جھولن کے اسائیں تواں جے کامل اکمل مرشد جو کم آہے انیا ایں چواں ان خالی جھولن کے بھرن اسائیں تواں جے کامل اکمل مرشد جو کمال آہے اواں سب سچی محبت سچے عقیدے وارا چون جی دکا ضرورت ہی نہ ہے ایڈی گرمی جے باوجود گھر کے شرن ڈاڈو ڈکھیو ہوندو تواں ہن وقت اج جمعے جے دی درگاہ حسین آباد پہتا آیو ہتے تواں جو اچن یا اللہ جی غرا ہے یا اللہ جی رضا ہے جدیں اللہ جی رضا ہے تا اللہ جی عطا بیا ہے سب تعریفوں اللہ تعالیٰ جلایا ہے جب خالق و مالک ہے
چھارز کم سب تعریفوں تعریفوں اللہ تعالی جل جلالہ جو کو خالق و مالک ہے اللہ ہی معبود ہے اللہ ہی مقصود ہے آواز بلند جو اللہ ہی آواز بلند سے بلند سے بلند اللہ ہی معبود ہے اللہ ہی مقصود ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ آواز بلند جو بلند جو اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ تعالی جی قدرت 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 بے مثل بے مثال ہے باز بلند جو اللہ تعالی جی قدرت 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 بے مثل بے مثال ہے مثال ہے ہر شے جو ہر شے جو حقیقی مالک اللہ ہوا ہے ہر شے جو حقیقی مالک اللہ ہوا ہے ہر شے اللہ ہی عطا فرمائندو ہے پر اللہ تعالی پان وسیلے وٹھن جو حکم فرمائے رہو ہے چارز کم ہر شے جو حقیقی مالک اللہ ہویا ہے پر اللہ تعالی پان وسیلے وٹھن جو حکم فرمائے رہو ہے اللہ تعالی فرمائے رہو ہے ماں اللہ جو قرب ہے کرم فضل تنے حاصل تھیندو جنے وسیلو وٹھی مجھی بارگاہ دائی پہنچدائی اللہ تعالی جو قرب اللہ تعالی جو قرب حاصل کرن جے لاوے وسیلو وٹھن ضروری ہے جڑی تر اللہ تعالی قران مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون اللہ تعالی فرمائے تو اے ایمان وارو اللہ کھان ڈھجو کہ حکما ایمان وارو اے ایمان وارو اللہ کھان ڈھجو اللہ تائیں پہنچن جو اللہ تائیں پہنچن جو وسیلو تلاش کیو جہاد کیو اللہ جی راہ میں لعلکم تفلحون تاکہ تواں کامیاب تھو ان آیت کریمہ میں اللہ تعالی پنج خوف رکھن کھاں بات وسیلے وٹھن جو حکم فرمائے رہو ہے ابن منظور لفظ وسیلے جی تحقیق کندے کتاب لسان العرب میں لکھے تھو الوسیلہ فی الاصل ما یتوصل به الی الشیء و یتقرب به الیہ
فرمائے تو یعنی جے شے جے ذریعے جے شے جے ذریعے وسیلے کہ تائیں پہنچ جے ان جو قرب حاصل کجے تے ان کے وسیلو چے بو ان کے وسیلو چے بو علامہ ابن تیمیہ بیان کرے تو علامہ ابن تیمیہ بیان کرے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے ایمان آنن اے سرکار جی اطاعت کرن کا بعد سرکار جو وسیلو ہر حکت سرکار جو وسیلو وٹھن ہر حکت ہر حال میں فرض ہے ظاہرن بھی باطنن بھی اگتے فرمائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے حیات طیبہ میں بھی اے سرکار جی ظاہری اے سرکار جے ظاہری وصال کھا بعد بھی سرکار جو وسیلو وٹھن ہر حکت فرض ہے یعنی اللہ تعالی جو قرب یعنی اللہ تعالی جو قرب حاصل کرن جلا وسیلو وٹھن لازمی ہے یعنی اللہ تعالی جو قرب حاصل کرن جلا وسیلو وٹھن ضروری ہے فرض ہے اے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جی رسالت تے ایمان آنن اے سرکار جی اطاعت کرن کا بعد سرکار جو وسیلو وٹھیلو اللہ جی بارگاہ تائیں پہنچن یعنی سرکار جو وسیلو وٹھی اللہ جی بارگاہ تائیں پہنچن جو سرکار یعنی کہ وسیلو ائے یعنی اللہ جو قرب انہن کے حاصل تھی تو جو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو وسیلو وٹھیلو الحمدللہ جڑی تر اللہ تعالی فرمایا نا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ ایمان وارن کے حکمہ ایمان وارو اللہ کا رجو اے اللہ تائیں پہنچن جو وسیلو تلاش یعنی ایمان وارا ای سرکار جو وسیلو وٹھدا اسا سرکار جو وسیلو وٹھدا اسا سب وسیلے وارا آہیو اسا سب وسیلے وارا آہیو وسیلے وارا آہیو تا تڑھے تا اج دربار حسین آباد میں پہتا ایمان وسیلو ایمان بھی وسیلو ہے قرآن بھی وسیلو ہے نیک اعمال بھی وسیلو ہے عبادات بھی وسیلو ہے سنت عمل کرن بھی وسیلو ہے گناہن کے پان
ایمان بھی وسیلو قرآن بھی وسیلو نیک اعمال بھی وسیلو وسیلو عبادت بھی وسیلو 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 سنت عمل کرن بھی وسیلو وسیلو گناہن کا پان کے بچائن ہی سب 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 اللہ تعالی جی بارگاہ تائیں پہنچ قرب حاصل کرن جو ذریعہ وسیلو ہے وسیلو ہے وسیلو ہے وسیلو ہے وسیلو ہے پر وسیلہ اعظم پر وسیلہ اعظم سرکار علیہ الصلوۃ والسلام پر وسیلہ اعظم بازے بولن چو وسیلہ اعظم جو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جے وسیلے سان اللہ تعالی ہر شے چارج کم سرکار جے وسیلے سان اللہ تعالی ہر شے عطا فرمائیندو ہے اے سرکار جے وسیلے سان اللہ تعالی ہر خطا ہر خطا معاف فرمائیندو ہے اے سرکار جے وسیلے سان اللہ تعالی ہر مشکل ہر معاملے کے آسان فرمائیندو ہے اسانکھے آزمان جی ضرورتی نہ ہے اسانکھے آزمان جی ضرورتی نہ ہے جنہیں پانچے دل بر نبی کے سدین داؤں کیا پکاری داؤں السلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ اغسنی یا رسول اللہ اغسنی یا حبیب اللہ جنہیں پانچے دل بر نبی کے سدین داؤں پکاری داؤں تا پانچا دل بر نبی جنہیں نظر جو نگاہ جو فیرائی داؤں اساں گنہگار جا کم ٹھئی ودا چارج کم سرکار علیہ الصلوۃ والسلام وسیلہ اعظم سرکار باوزے بولن جو سرکار وسیلہ اعظم سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو وسیلہ آدم علیہ السلام بھی ورتو ہے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو وسیلو بھی آدم علیہ السلام بھی ورتو ہے جنہیں آدم علیہ السلام کے اللہ تعالی حکم فرمایو وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ اللہ تعالی فرمایو نہ ونجو ہن ون جے ویجھو حضرت آدم علیہ السلام کا نسیان تھی پیو کنک جو دانو خادانو ان لرزش کے یاد کرے آدم علیہ السلام روئی روئی اللہ تعالیٰ کھان دعاؤں گھرن دو رہے پر معافی بخشش نبی ملے جنہیں آدم علیہ السلام سرکار علیہ السلام جو وسیلو وٹھی اللہ جی بارگاہ میں عرض کیا ہے حضرت عمر فاروق بیان فرمائن تھا روایت بیان کن تھا سرکار فرمائن تھا ان عمر ابن الخطاب قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لمقترف آدم الخطیعت قال یا رب اسعلک قال یا رب اسعلک بحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم لما غفرت لی فقال اللہ یا آدم وکیف عرفت محمدا ولم اخلقه قال یا رب لانک لما خلقتنی بیدک ونفقت فی من روحک
رفعت راسي فرأيت على قوائم العرش مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله، فعلمت أنك لم تدف إلى اسمك إلى أحب الخلق إليك، فقال الله صدقت يا آدم إنه لأحب الخلق إلي ادعوني بحقني فقد غفرت لك، ولولا محمد ما خلقتك. جنہیں آدم علیہ السلام سرکار جو وسیلو اللہ جی بارگاہ میں عرض کیائیں حضرت فاروق اعظم روایت بیان فرمائیں تھا، روایت ہے عمر بن خطاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو جنہیں آدم علیہ السلام لرزش تھی تھا آدم علیہ السلام اللہ جی بارگاہ میں عرض کیو یا اللہ تجھے حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلے سے سوال کیا، آدم علیہ السلام کی عرض کیو سرکار جو وسیلے سار یا اللہ تجھے حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے سوال کیا تھو یا اللہ مجھے بخشش فرما، اللہ تعالی آدم علیہ السلام کے فرمایو اے آدم ماں انیا پنجے حبیب محمد مصطفیٰ کے مبوسی نہ فرمایوا تو کیا ان حبیب کے سنیاتو آدم علیہ السلام اللہ جی بارگاہ میں عرض کیو یا اللہ جنہیں مجھے جسم میں روح فوکیو ویو مجھے تخلیق کئی وئی آدم علیہ السلام عرض کرے یا اللہ جنہیں مجھے جسم میں روح فوکیو ویو مجھے تخلیق کئی وئی جنہیں ماں پنجو متھو متھے کھیوں آدم میں آدم علیہ السلام عرض تو کرے تنے ماں پنجو متھو متھے کھیوں مجھے نظر عرش جے پاون تے پئی لکھن ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ السلام کو ما جانے ورتو تم ما جانے ورتو تجھے نالے سا جے جو نالو گن لکھلا ہے وہ تمام مخلوق ما تو کے زیادہ پیارو وا ہے تو اللہ تعالی فرمایو اللہ تعالی فرمایو اے آدم تو سچ تو چوی مکھے ساری مخلوق ماں سب کھا زیادہ مجھو حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی زور پیارو اللہ تعالی فرمایو اے آدم ان حبیب اجے وسیلے سا تو کے معاف فرمایو ان حبیب اجے وسیلے سا اے آدم ما تو کے معاف فرمایو اللہ تعالی اگتے فرمائے تو جے کرے اے آدم جے کرے ما پجے حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے پیدا نہ فرمایا تا اے آدم تو کے بھی پیدا نہ فرمایا اے
آدم جيڪڏهن مان پنهنجي حبيب محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه واله وسلم کي پيدا نه فرمايا ها ته توکي بي پيدا نه فرمايا يعني سرڪار عليه الصلاة والسلام جو وسيلو وٺڻ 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 يعني سرڪار جو وسيلو وٺڻ آدم عليه السلام جي سنت آهي يعني انبياء عليه السلام جي سنت آهي 300 سال آدم عليه السلام معافي گھرندو رهيو پر معافي نه پئي ملي جڏهن آدم عليه السلام سرڪار عليه الصلاة والسلام جو وسيلو ورتو الله تعالى سرڪار جي وسيلے سان آدم عليه السلام جي لرزش معاف فرمائي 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 جيڪو مؤمن جيڪو مؤمن جيڪو مؤمن ذرا سوچو ذرا سوچو ذرا سوچو جيڪو مؤمن مؤمن سرڪار جو وسيلو وٺي جيڪو مؤمن سرڪار جو وسيلو وٺي الله کان پجي گناهن جي معافي گھردو ته الله تعالی پجي حبيب جي صدقي الله تعالی پجي حبيب جي صدقي پجي حبيب جي وسيلے سان ان مؤمن جا سب گناه معاف فرمائي دو یہ سب کرم ہے تو وسیلے وارن کے متھا ہے یہ سب کرم ہے تو وسیلے وارن تے ہے یہ سب کرم ہے تو چوڑ پوندو یا رسول اللہ چوڑ وارن کے متھا ہے یہ سب کرم ہے تو جے کے پہنچے نبی کے دلبر نبی کے ندا سا پکارن تھا والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ جے کے پہنچے دلبر نبی کے آخری یا رسول اللہ ادرک دی یا حبیب اللہ کرے پکارن تھا کرے پکارن اسا غلامن جو کم ہودا پہنچن اے نظر کرم فرمان دلبر نبی جو کم ہودا جن دلبر نبی نظر جو پھرائیندا تے خدا جو قسم اسا گنہگارن جا کم ٹھئی ویندا بابا سے بولن چو الصلاۃ بابا سے بولن چو بولن چو سب وسیلے وارا ہے پجے دلبر نبی کے پجے رب نبی کے اج پکاریو اج کاتھوں تا پکاریو کاتھوں تا پکاریو دلبر نبی جے پیارے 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 جے آستانے کھو تا پکارے پکارے جو الصلاۃ الصلاۃ ہتن کیا جے پرچم بنایو ہتن کیا جو لہرایو دنیا وارا دسن دسن ہڈو گرمی پر ہڈو عشق واری گرمی میں اے غلام تڑپی رہا ہن پاجے دلبر نبی کے سدے رہا پاجے دلبر نبی کے اج پکارے رہا جو الصلاۃ بازے بولن سے بولن ہتن کے لہرایو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ جيڪو مؤمن سرڪار جو وسيلو وٺي الله کان پنهنجي گناهن جي معافي گھردو ته الله تعالی پنهنجي حبيب جي وسيلي سان ان مؤمن جا سب گناه معاف فرمائيندو جهڙي طرح الله تعالی قرآن مجيد فرقان حميد ۾ ارشاد ٿو فرمائي ولو انهم ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحيما کرم تھو کرم تھو دلبر نبی جي صدقے کرم تھو اللہ تعالی فرمائے تو موجا حبیب موجا حبیب جے کنے پنجی جان تے ظلم زیادتی کرے وے ہن تا موجا حبیب تو جی بارگاہ میں حاضر تھے کیرا
حاضر تھن گناہگار تیرے پنجی جان تے ظلم زیادتی کرے وہن تے مجھا حبیبا تجھی بارگاہ میں حاضر تھن تو جو وسیلہ وٹھی ماں اللہ کا پنجے گناہن جی معافی گھرن جنے مجھو حبیب جو حبیب اللہ تعالی فرمائے تو جنے مجھو حبیب واستغفر اللہ الرسول جنے مجھو حبیب انہن جی سفارش فرمائی تو جنے مجھو حبیب انہن جی لائے دعا فرمائی تو پجا ہتھڑا مبارک کھنا دو تنے ما اللہ انہن جا سب گناہ معاف فرمائی تو سرکار جو وسیلو وٹھی اللہ کے پکاری دو اللہ تعالی ان مومن جی دنیا و آخرت کے آباد فرمائی دو یعنی سرکار جو وسیلو وٹھن یعنی سرکار جو وسیلو وٹھن قرآن کا ثابت ہے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جی آمد کا پہلے بھی اللہ عزیز دوستو مسجد کریمہ دی آمد ہے زوردار نعرہ دے جواب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری مرشد حسین کر گن اللہ اللہ کر گن اللہ اللہ کر گن اللہ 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 جن سے کیت بھلا کر گن اللہ اللہ کر گن اللہ اللہ کر گن اللہ اللہ کر گن اللہ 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 عزیز دوستو سینی باغ جو گلڑو گلڑو مرشد کریمن جو بچڑو بچڑو قبلہ و کعبہ صاحبزادہ علامہ سید